آپ کے بچے اگر کھانا کھا کے سو رہے ہیں تو آپ مینٹلی طور پہ سکون کا شکار ہیں. اگر آپ دو تین دن کام نہیں بھی ملتا تو فائن لیونگ آپ کو راشن پرووائڈ کر دیتی ہے, آپ اس کے بعد آپ ایک ہفتے کے بعد آپ کام مل جاتا ہے تو آپ پھر اس کے پیسے جو ہے نا پے کریں. ان کے بیٹے کا آئی ڈی کارڈ ہے وہ ویسے لے آئیں گے, لیکن ہماری ریکوائرمنٹ صرف کسٹمر کے آئی ڈی کارڈ کی. ایسا مزدور آدمی جس کی انکم جو ہے نا تقریباً ڈیلی کی 1000 تک ہے یا 700 یا 800 تک ہے, تو اس کی اتنی بینک پاور نہیں کہ جا کے اکٹھی گروسری کر سکے. تو فائن لیونگ جو ہے اس کو راشن پورے منتھ کا اس کے دو اسٹیپ پہ پرووائڈ کرتا ہے اور اس کی ایزی انسٹالمنٹ بنا دیتا ہے. میرے ہسبینڈ رکشا ڈرائیور ہیں اور وہ منتھلی ہم لوگ نہ پرچیز نہیں کر سکتے, راشن نہیں خرید سکتے. ہمارے لیے یہ ایزی ہو گیا کہ ہمارا اگر ہمارے پاس پیسے نہ بھی ہوں تو ہم گھر کا چولہا تو چل سکتا ہے نا, ہمارے بچے تو کھا سکتے ہیں, بھوکے تو نہ رہ سکتے. ہمارے فائنینشیل کرائسس تھے بچپن کے جو ہم نے فیس کیے. فادر جو ہیں وہ ایک گورنمنٹ امپلائی ہیں, ایز اے ڈرائیور جاب کرتے ہیں, اتنی کم سیلری میں. ہم 8 بہنیں ہیں اور 8 بچوں کو کھانا بھی ہے, ان کو پڑھانا بھی ہے. تو بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ ہم کچھ کھانے کو ہے اور کچھ کھانے کو شام کو جو ہے وہ نہیں ہے. تو دکاندار حضرات کے پاس جب ہم جا رہے ہوتے تھے ادھار کے لیے تو اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے, اس لمٹ کے زیادہ وہ ہمیں راشن بھی نہیں دے سکتا. تو اب جو غریب آدمی ہے جس کی سیلری اتنی انکم نہیں ہے یا سیکنڈ ٹائم وہ جاب نہیں کر رہا تو پھر کیا کرے, پھر اس کے بچے جو ہے نا وہ بھوکے ہوتے ہیں اس ٹائم. تو اس ان ایکسپیرئنسز کو ہم نے بچپن میں فیس کیا ہوا تھا, تو کہیں ذہن میں یہ آئیڈیا ضرور تھا کہ ان اے فیوچر کبھی بھی لائف میں ہم جو ہے نا کچھ اس طرح کام ضرور کریں گے کہ جو مشکلات ہم نے فیس کیے ہیں بچپن میں, ہماری طرح اگر دوسرے بچے بچیاں ہیں وہ اس کا مطلب اس پریشانی کا شکار نہ ہوں, ایٹ لیسٹ وہ رات کو کھانا کھا کے ضرور سے. میٹرک کے بعد فادر نے کہا تھا کہ اگر اب تم نے آگے پڑھنا ہے تو تمہیں خود محنت کرنی پڑے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم ایک ہی بیٹی کو پڑھائیں گے تو پھر باقی جو پیچھے ساتھ ہیں ان کا کیا ہوگا. پڑھنے کا شوق تھا, ایک جذبہ بھی تھا, تو خود سے جو ہے نا ہم نے اسٹرگل شروع کی. سب سے پہلے جو میری ارننگ تھی وہ تقریباً دوپٹے کاٹنے سے میں نے اسٹارٹ کی, کیونکہ کالج جانا تھا تو بکس لینی تھی. اس کے بعد پھر ٹیوشنس بچوں کو پڑھانا شروع کی, اس کے بعد پھر اکیڈمیز میں پڑھانا شروع کر دیا, پھر گریجویشن کیا. اس کے بعد جو ہے نا پھر اپنی جو ہے نا بینک میں جاب اسٹارٹ کر دی. بینک میں جاب کے بعد پھر میں نے شادی کے بعد پھر میں نے بی ایڈ کمپلیٹ کیا. اس کے بعد پھر دوبارہ میں نے اکیڈمی بنائی ایک اچھے لیول کی, اس میں بھی کافی بچوں کو جو میں فری آف کاسٹ پڑھا رہی ہوتی تھی. ایسی بچوں کو میں ضرور ہیلپ کرتی تھی جو گھر سے پڑھنے کے لیے آتی تھیں لیکن ان کے ماں باپ جو ہے نا فی پے نہیں کر سکتے تھے. تو جیسے ہی لاسٹ سے اسٹیبل ہوئے تو پھر میں نے اس بزنس کو جو ہے نا امپلیمنٹیشن جو ہے نا وہ کرنا شروع کر دی. ویریفیکیشن کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہم آئی ڈی کارڈ کی کاپی لگاتے ہیں ساتھ ساتھ, ایک پکچر لیتے ہیں, یا گھر کا کوئی بل اگر وہ دینا چاہیں تو وہ ان سے کرتے ہیں. اس کے بعد ہم ان کے گھر پہ چلے جاتے ہیں. گھر پہ جانے کے بعد ہم ان کی نیبر چیک ہوتا ہے, اس سے پوچھتے ہیں کہ ان کی کیا جو ہے نا وہ ورتھ ہے, آیا کہ یہ پرابلم تو نہیں کوئی کریں گے. اگر آپ کرائے دار ہیں تو پھر مالی مکان کی گارنٹی ہم لوگ لیتے ہیں. گارنٹی کے بعد ہم راشن ان کے ڈور اسٹیپ پہ پرووائڈ کرتے ہیں. بیسکلی خرچوں کو میٹ اپ کرنے کے لیے ہمیں بلک پرچیزنگ میں جانا پڑتا ہے. ہم نے بیچ میں سے مڈل مین کو نکال دیا ہے. جب ہم کسٹمر کو راشن دے رہے ہوتے ہیں انسٹالمنٹ پہ تو ہم ان کو مارکیٹ پرائس چارج کر رہے ہوتے ہیں, اس سے ہم اپنے ایکسپینڈیچر جو ہے نا میٹ اپ کر رہے ہوتے ہیں. اگر واکنگ کسٹمر ہیں آپ میرے پاس گروسری کرنے آتے ہیں تو آپ کو مارکیٹ سے ہول سیل پرائز پہ کسٹمر کو وہ چیز ملے گی. عام طور پہ ہول سیل پرائز دکانداروں کو جو ہے نا وہ دی جاتی ہیں. زیادہ تر وہ خواتین ہیں جو ڈیورسڈ ہیں یا بیوہ ہیں اور گھر کے خرچے ان سے میٹ اپ نہیں ہوتے, وہ نہ ہی ان کو کوئی جاب دے رہا ہوتا ہے. میری کوشش ہوتی ہے میں ان لیڈیز کو جاب دوں وہ پڑھی لکھی نہیں ہیں یا ہنر مند نہیں ہیں یا پھر یہ کہ ان کا سیلف کانفیڈنس ختم ہو چکا ہوا. میں ان کو پاس بلاتی ہوں, ان کو ایک تو وہ ملتی ہیں کسٹمر سے, ان کا سیلف کانفیڈنس, ان میں بات چیت کا جو ہے نا وہ جب کرتی ہیں کسی سے تو کانفیڈنس ان کا ایک تو ڈیولپ ہوتا ہے. پھر ان کو کام سکھاتی ہوں, اس کے بعد 3 مہینے کی ٹریننگ کے بعد وہ اس قابل ان کو کر دیتی ہیں وہ کسی بھی اچھے اگر سپر اسٹور مارکیٹ میں جا کے ایز اے سیل گرل جاب کرنا چاہیں تو ایک اچھی سیلری پہ جا سکتی ہیں وہاں پہ.